बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अक्सर ऐसा होता है कि जो लोग हद से ज़्यादा पारसाई का दिखावा करते हैं वही शैतानियत का दूसरा रूप होते हैं। अगर मामला हक़ाइक़ को पेश निगाह रखते हुए हकीकत से सबक सीखने का हो तो नसीब वाले च्योंटी से भी सीख लेते हैं, और अगर नसीब में ना हो तो कायनात की तमाम किताबें रद्दी के ढेर से ज़्यादा कुछ भी नहीं। मुझे उन लोगों की परवाह नहीं जो मेरे दुश्मन हैं, मोहतात उन लोगों से रहता हूँ जो मेरे साथ होते हुए जहन में बुग़्ज़ और नफ़रत रखते हैं। इशफ़ाक़ अहमद। वो जो आज कहते हैं तुम नहीं कर सकते, वो कल पूछेंगे हम कैसे कर सकते हैं। वो जो आज कहते हैं कि तुम्हारी कामयाबी मुश्किल है, वो कल पूछेंगे कि हम कैसे कामयाब हो सकते हैं। तुम बस लगे रहो और डटे रहो। मायूसी एक दलदल है, आप इसमें पहला कदम रखते हैं, दूसरा कदम आपको नहीं रखना पड़ता, क्योंकि दलदल को हमेशा पहले कदम का ही इंतज़ार होता है। इंसान की लालच का प्याला कभी नहीं भरता, क्योंकि उसमें नाशुक्री के सौराख होते हैं जो उसको भरने नहीं देते। औरत एक मूडी मखलूक है, ये लगातार 2 दिन तक कभी भी एक जैसे मजाज में नहीं रहती। आज़ाद मुझको कर दे ओ कैद करने वाले, मैं बेज़बां हूँ कैदी तू छोड़ कर दुआ ले। कहते हैं 40 लोग मिलकर आमीन बोलें तो दुआ कबूल हो जाती है। अल्लाह हम सब की दिली मुरादें पूरी फरमाए। यूसुफ ने कब मांगा था जुलेखा को, वो जुलेखा का यकीन था जिसने उसे यूसुफ दिलाया। बात मुखलिस या मुनाफिक की नहीं होती, बात यकीन और भरोसे की होती है। तुम यकीन से मांग कर तो देखो, तुम्हारा रब तकदीर बदलने पर कादिर है बेशक। जब तक दिल टूटेगा नहीं, दिल में रोशनी कैसे दाखिल होगी। मौलाना रूमी। जंगली दरिंदों से अब कोई डर नहीं, मगर अब अशरफुल मखलूक़ात का एतबार नहीं। शुक्रिया अदा करें अपनी बीवी का जो मौत की वादी से गुजर कर आपको बाप के दर्जे पर पहुंचाती है। सासें दिल बड़ा करें, अगर बेटा ब्याह दिया है तो बेटा वो आपका ही रहेगा। बहम पाल कर सारा गुस्सा बहू पर मत निकालें, उसके माँ बाप ने भी तो पाल कर बेटी जैसा कीमती सरमाया आपके सुपुर्द किया है। इससे तो खामोशी बेहतर है कि किसी को राज की बात कहकर उसे कहा जाए कि किसी से न कहना। दौलत दुनिया की हो या ईमान की, जितनी ज़्यादा बढ़ जाए उतनी नींद कम हो जाती है। 2 बातें अकल का ऐब हैं, कहने के वक़्त चुप रहना और चुप रहने के वक़्त बोलना। इससे फ़र्क नहीं पड़ता कि आप देखने में कैसे हैं, आप लोगों के लिए आसानियाँ पैदा करते हैं तो आप दुनिया के खूबसूरत तरीन इंसान हैं। जो इंसान दूसरों को शक की निगाह से देखता है, हकीकत में वो अपने किरदार की बुराइयां दूसरों में तलाश करता है। अपनी ज़हनी सेहत का ख्याल रखने में ये भी आता है कि जो लोग बाज़िद हों, आपको गलत समझने पर उनसे बहस ना की जाए और जितना हो सके किनारा कुशी इख्तियार कर ली जाए। लोग अपने मूड के हिसाब से अहमियत देते हैं। जब उनका मूड अच्छा हो तो आपका हम भी अहम होता है, जब उनका मूड ना हो तो आपका पैराग्राफ भी बेमकसद हो जाता है। अफ्रीका के लोग केला को खुश करके आटा बना लेते हैं और हाजमा की खराबी, पेचश, मरोड़ और दस्तों की शिकायत में 1 चाय का चम्मच केले का आटा आधा गिलास दूध के हमरा देते हैं, जिससे ये बीमारी फौरी तौर पर दूर हो जाती है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शब मेराज जन्नत की सैर कर रहे थे
کہ ایک قاری کے قرآن پڑھنے کی آواز سنی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا یہ کون ہے؟ بتایا گیا حارثہ بن نعمان ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ نیکی کا یہی صلہ ہونا چاہیے، نیکی کا یہی انجام ہونا چاہیے۔ یہ اس وجہ سے ہوا کہ حارثہ سب لوگوں سے زیادہ ماں سے نیکی کرنے والے تھے۔ میڈیکل سائنس کہتی ہے معاف کرنے سے خوشی ملتی ہے اور انتقامی جذبات دل میں رکھنے سے انیکسائٹی اور ڈپریشن کا مرض پیدا ہو جاتا ہے۔ قربان جائیے، اللہ کریم فرماتا ہے اور اگر تم معاف کر دو اور درگزر سے کام لو اور بخش دو تو بے شک اللہ بہت بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ قرآن مجید کے ہر حکم میں تمہارا فائدہ ہے۔ کیوں، کیا اور کیسے مت سوچو، بس ایمان و یقین کے ساتھ عمل کرو۔ موت کے بعد تیسرے دن ناخن گر جاتے ہیں، 4 دن بعد بال گل سڑ جاتے ہیں، 5 دن بعد دماغ ختم ہونا شروع ہو جاتا ہے، 6 دن بعد معدہ اور دیگر اعضاء باہر نکل آتے ہیں، اور 60 دن کے بعد ہڈیوں کے سوا سب کچھ ختم ہو جاتا ہے۔ غرور، تکبر، نفرت، دولت کی ہوس، دلوں میں بغض، دشمنی، رنجشیں، کینہ، حسد، شہرت، عزت، سب کچھ یہیں پر رہ جاتا ہے۔ جی ہاں، جنت میں جب مسلمان کو اولاد کی خواہش ہوگی تو خواہش کرتے ہی اس کا حمل پیدائش اور اس کی پوری عمر 30 سال بغیر کسی تکلیف کے ایک ساتھ میں مکمل ہو جائے گی۔ غسل دینے کے بعد میت کو خور، محبت یا عقیدت سے بوسہ دینا جائز ہے، جیسا کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عثمان بن مظعون کا بوسہ لیا اور روئے۔ اسی طرح حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وفات کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیشانی کا بوسہ لیا۔ سال کے بعد چاہے ایک جامن کھائیں لیکن کھائیں ضرور۔ روزمرہ خوراک کے ذریعے معدہ میں جمع ہونے والے بال کسی شے سے گلتے یا ہضم نہیں ہوتے، صرف ایک جامن کا کھانا ان کو گلا کر ہضم کر دیتا ہے۔ ارہر کی دال گرمی کا اثر دور کرتی ہے۔ اردو کی دال کھانے سے گوشت بڑھتا ہے۔ مونگ کی دال بخار کے دوران آرام پہنچاتی ہے۔ مسور کی دال پیٹ کی بیماری میں فائدہ کرتی ہے، اور دال چنا خون کی روانی کو نارمل رکھتی ہے۔ ہر 10 دن بعد یہ کام کیجیے، کبھی بہرے پن کی شکایت نہیں ہوگی۔ ہر 10 دن بعد 3 قطرے اصل روغن بادام نیم گرم کر کے کانوں میں ڈالنے سے کان بہرے پن سے محفوظ رہتے ہیں۔ چہرے کی عمر 10 سال کم کریں۔ ہر عورت کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ اس کی جلد ہمیشہ جوان اور شاداب دکھائی دے، تو اس کے لیے دودھ 1 کھانے کا چمچ، شہد 1 کھانے کا چمچ اور چاول 3 کھانے کے چمچ۔ چاولوں کو ابالیں، اس کا پانی الگ کر کے اس میں دودھ اور شہد ملا لیں اور پیسٹ بنا کر چہرے پر لگا لیں۔ 10 منٹ کے بعد چہرے کو چاولوں والے پانی سے دھو لیں جس میں چاول ابالے تھے۔ ہفتے میں 1 بار استعمال کریں، جلد تر و تازہ اور عمر کے لحاظ سے 10 سال کم نظر آئے گی۔ قرآن پاک پڑھا کرو، اس سے روح تازہ ہوتی ہے۔ اللہ فرماتا ہے مت ہو پریشان میرے بند کیے ہوئے دروازوں پر، میں خیر لانے سے پہلے مصیبتوں سے گزارتا ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا گیا سب سے افضل انسان کون ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہر وہ شخص جو دل کا صاف اور زبان کا سچا ہو۔ جب تم کسی سے تعلق بناؤ تو یہ یاد رکھنا، اگر تم تعلق کی کتاب میں پہلے صفحے پر لفظ احساس، ایمانداری اور برداشت تحریر نہیں کرو گے تو پھر آخری صفحے پر جدائی تمہارا مقدر بن جائے گی۔ سارا مدینہ حضرت عثمان کے وقف کردہ کنویں سے پانی پیتا تھا، مگر وہ خود 40 دن پیاسے رہ کر جام شہادت نوش فرما گئے۔ کروڑوں سلام حضرت سیدنا عثمان غنی پر۔ گناہ کے دوران موت نہ آنا اور گناہ کے بعد توبہ کی مہلت ملنا اللہ پاک کا بڑا احسان ہے۔
حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں جو چیز کے لیے تمنا کرتے ہو اس کے لیے دعا کرتے رہو، ممکن اور ناممکن صرف انسان کے دماغ کا تصور ہے، اللہ کے لیے کچھ بھی ناممکن نہیں۔ وہ نصیب بدل بھی سکتا ہے، تم دعا تو کرو، وہ تو تقدیر بھی پلٹ سکتا ہے، تم یقین تو کرو۔ اللہ جانے لوگ سارا دن فون پہ کس طرح بات کر لیتے ہیں، میں تو بس 2 منٹ بعد ہی اور بتاؤ اور سناؤ پر آ جاتی ہوں۔ دوستو اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے لائک اور چینل کو سبسکرائب کر دینا۔ تھینکس، فی امان اللہ۔